فقیروں کو گنج سکھانے والے غریبوں کو دل سے لگا دینے والے اچھا آپ لوگ تھک گئے ہیں تو آپ لوگ ہاتھ نہ اٹھائیں اگر ایمان تازہ ہو رہا ہے تو دونوں ہاتھ اٹھا کر کہیں گے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بولو نا بڑی شان والے I'm gonna go get me.
نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ مسلک اعلی حضرت بستی بستی کریا کریا جو ذریعہ تھا سرزمین خطولہ نوری نگر سارے سلام سبیر برکاتی صاحب قبلہ نادى عليم نادى عليم مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله من نبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي وبولايتك يا الشيخ عبد القادر الجيلاني شهيد الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر يا علي نار حيدري نار حيدري نار حيدري يا علي يا علي بولو سبحان الله سرکار غوث آدم کو میں نے پکارا بولو سبحان الله یہ غوث آدم کا جشن غوث البرا ہے میں بے ہوش تھا دو دن بے ہوش تھا دو دن بے ہوش اور بے ہوشی میں یا غوث کا نعرہ لگایا بالکل سب صحیح ہو گیا بالکل صحیح جب یا غوث کا یہ عالم ہے تو یا علی کا عالم کیا ہوگا یا علی کا عالم کیا ہوگا جب یا غوث کا یہ عالم ہے دو دن بے ہوش بے ہوشی میں یا غوث کا نعرہ جاری اور یا غوث کی برکت سے آج تک موجود ہوں یا غوث کی یہ برکت ہے تو یا علی کی کیا برکت ہوگی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا رسول الله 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 يا غوث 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 يا علي يا علي کرتے رہو یار يا علي يا علي يا علي سب ما شاء الله ساری مشکل ٹلی دم نام لیا مولا علی لیا کرو لیا کرو حضرت مولا علی مشکل کشا کا نام لو حضرت امام حسین سرکار کا نام لو یا صدیق یا عمر یا عثمان یا حیدر دفع شرکن خیر آبر یا شبیر یا شبر
حضرت ابوبکر صدیق سرکار کا نام لو، حضرت عمر فاروق اعظم کا نام لو، حضرت عثمان غنی کا نام لو، حضرت مولا علی کا نام لو، حضرت امام حسن مجتبی کا نام لو، حضرت امام حسین کا نام لو. الحمدللہ ان کے نام لیوا ہیں اور انشاءاللہ نام لیتے رہیں گے انشاءاللہ. بڑی ماشاءاللہ. کمیٹی والوں کا کام ہے لوگوں کو بٹھانا، آپ مجھے اشارہ کر رہے ہیں. بھائی جتنے مولا علی والے بیٹھ جائے. تب تک نہیں کھڑے ہوں گے جب تک صلاۃ السلام کا ٹائم نہ ہو. بیٹھے بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، جلدی جلدی بیٹھ جائے. اب مل کر اٹھائے سیدھا ہاتھ، بولے مل کر علی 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 مولا مولا سب مل کر اور اونچا بولا علی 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 مولا علی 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 مولا علی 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 جس کا مولا علی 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 اس کے مولا علی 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 جس نام علی علی سارا کے سوگر علی علی سارا کے سوگر علی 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 اب میں دوبارہ پڑھتا ہوں، حضرت ساتھ میں پڑھیں گے، آپ کی آواز آئے گی سبحان اللہ کی. تو میری سانس گن گیا آتی
عجیب لوگ کہتے ہیں یا علی پر ہم تو دو ہاتھ اٹھا کر بولے گے نعرہ حیدری